जीवे जीवे पाकिस्तान। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मेरी हयात की पहली पॉलिटिकल पार्टी जिसको मैंने अपने अयाम जवानी में ज्वाइन किया। तकरीबन 42-43 साल का अरसा गुजर चुका है। बड़ी जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं कि पार्टी के डिसिप्लिन की कभी खिलाफ वर्जी नहीं की। इबादत समझकर इस पार्टी में काम करता हूं। किसी ओहदे का कभी उम्मीदवार नहीं हुआ। जब भी मुझे ओहदा दिया गया, खुद दिया गया, मैं भी ये भी बात की जिम्मेदारी से कहता हूं। मैंने ना किसी दोस्त को, मुझ में बहुत तहम्मुल है। एक शेर बड़ा सादिक आता है कि फिरते हैं मीर खार कोई पूछता नहीं, इस आशिकी में इज्जत सादात दी गई। अगर मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में पूरी जिम्मेदारी के साथ कहता हूं, तमाम कायदीन को लाउड स्पीकर के ऊपर कहता हूं कि कभी किसी कायद के पास जाती काम के लिए गया हूं तो मेरा सर कलम कर दिया। आइंदा के लिए भी इस बात की गारंटी करता हूं। और जहां पैसों की बात आती है तो मैं दोस्तों से कह देता हूं कि फंड्स का मामला मुझ पे छोड़ दे। मुझे मांगने का भी सलीका आ गया है और खर्च करने का भी सलीका आ गया है। इस पार्टी के लिए भीख भी मांगता हूं, दोस्तों के घरों में भी जाता हूं, लेकिन फंक्शन को कामयाब करने के लिए पूरी कोशिश करता हूं और पूरी ध्यान। मुझे पता है कि मैंने जब हल्फ उठाया था तो मैंने ये कहा था, खुदा को हाजिर नाजर जान के, मुझे इस बात का इल्म है। लोग जो है इसको तमाशा समझते हैं, मुझे इसके मानों का पता है। मैं इसकी लफ्ज बलफ्ज इसको फॉलो करता हूं और इस पर अमल करता हूं। आज की ये तकरीब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनों ने सजाई है। इसके मेजबान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन हैं। अगर कोई आदमी अपने आप को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कारकुन समझता है तो इस तकरीब के मेजबान होने की हैसियत से मेहमानों को पार्टी का अच्छा इंप्रेशन और इमेज दे। और आने वाले मेहमान जो हैं MQM, JUI, ANP, पाकिस्तान कम्युनिटी के मुअज़्ज़ज़ अरकान और यहां पर नुमाइंदा जो तंजीमें हैं उनके अहबाब बैठे हुए हैं, उनकी मेहमान नवाजी करें और ये बताएं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो वाकई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शहीद जुल्फकार अली भुट्टो, मोहतरमा शहीद बेनजीर भुट्टो की पार्टी है और हम उसके कारकुन हैं। मुझे याद नहीं कि कभी मैंने किसी दोस्त को उसकी गैर मौजूदगी में भी गाली दी हो। मुझे यह भी पता है कि मैंने लोगों की गाली सुन के भी उनके लिए जो उसका रिएक्शन दिया वो मेरे खून का नतीजा था, क्योंकि मैंने तरबियत बहुत अच्छी पाई है। मैंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से तरबियत पाई है, मैंने अपने कायद से तरबियत पाई है। उन्होंने आज तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कातल की औलाद पाकिस्तान में सेफली घूम रही है। हमारे कायद का ये कहना है कि हमारा डेमोक्रेसी इज द बेस्ट रिवेंज, इसलिए कि इस मुल्क ये मुल्क बन गया है, इसकी बका जो है वो डेमोक्रेसी के अंदर है और हमें इस डेमोक्रेसी को, इस मुल्क में सही डेमोक्रेसी जो है वो लेके आना है। आज की तकरीब यौम पाकिस्तान के सिलसिले में 23 मार्च 1940 की याद में पाकिस्तान बन गया मुकम्मल नहीं है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नजरिया पाकिस्तान की अमीन है और कश्मीर की आजादी
انشاءاللہ تعالی پاکستان پیپلز پارٹی کشمیر کی آزادی کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی کا ہر کارکن دامے درمے سخنے اور اپنے خون کا آخری قطرہ تک بہا دے گا۔ مجھ پہ کچھ دوستوں نے الزام لگایا، میں اپنے قائد جناب سینیٹر جہانگیر بدر صاحب سیکرٹری جنرل پاکستان پیپلز پارٹی سے گزارش کروں گا کہ اس کو کلیریفائی کر دیجئے گا، اس لیے کہ میں تو جناب آصف زرداری صاحب کا مشن کنسنسس کو لے کے چلتا ہوں اور ریگولرلی ہماری جو اتحادی پارٹیاں ہیں ان کے ساتھ ریگولرلی میٹنگز کرتا ہوں، اور میں عرض کرتا چلوں کہ گزشتہ 14 اگست کا جو پروگرام ہے اس پروگرام کی دعوت نامہ جو بھیجا تو چاروں پارٹیوں کے اس کے اوپر سگنیچر تھے اور میرے سگنیچر سر فہرست تھے۔ جب ڈاکٹر فاروق ستار صاحب یہاں تشریف لائے تو ان کو سپاس نامہ صرف میں نے پیش کیا اور وہ صرف 35 منٹ پر محیط تھا۔ صرف 2 تقاریر ہوئی، ایک وہ میری 35 منٹ کی گزارشات تھی کیونکہ وہ منسٹر اوورسیز ہیں، اور ایک ڈاکٹر فاروق ستار صاحب کی جوابی تقریر تھی۔ میں نے 16 صفحات پر مشتمل ان کو سپاس نامہ جو ہے وہ بائی ہینڈ بھی دے دیا تھا۔ یہاں پر اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل کے لیے وقت نہیں ہے کیونکہ مسائل بہت زیادہ ہیں۔ میرا خیال یہ ہے کہ میری دانست میں کوئی ایسی چیز باقی نہیں ہے جو میں نے ان کو اسپیکر کے اوپر نہ کہی ہو اور پھر تحریراً ان کو نہ دی گئی ہو۔ میں آپ سے گزارش کروں گا کہ ان کے ساتھ ہاتھ بٹائیں، وہ محنتی انسان ہیں، ایم کیو ایم جو ہے وہ عام لوگوں کی پارٹی ہے اور وہ ڈیلیور کرنا جانتے ہیں۔ آپ ان کے ساتھ، ان کے پاس وہ تمام 16 صفحات موجود ہیں اور اس کے اوپر ورکنگ ہو رہی ہے، آپ ان کے ساتھ تعاون کریں اور اللہ کرے کہ وہ سارے کے سارے مطالبات جو ہے وہ پورے ہو جائیں۔ جناب علی، پاکستان پیپلز پارٹی جس طرح نظریہ پاکستان کی امین ہے، اسی طریقے سے بڑی ذمہ داری کے ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک ادنا کارکن ہونے کے ناطے بڑی ذمہ داری کے ساتھ کہتا ہوں کہ صرف سیاست نہیں کرتا، شرافت اور نفاست کی بھی گارنٹی دیتا ہوں۔ آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ ہمارے چیئر پرسن جناب آصف علی زرداری صاحب کو مختلف طریقوں سے ٹارگٹ کیا جاتا ہے، میڈیا ٹرائلز ہوتے ہیں۔ میرا خیال یہ ہے کہ یہ وہی ریپلے ہے جو شہید ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ ہوئی، محترمہ شہید بے نظیر بھٹو صاحبہ کے ساتھ ہوئی، اور آج جو ہمارے قائد جناب آصف علی زرداری ہیں وہ ان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے۔ میرا خیال یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئر پرسن تو بہت بڑی چیز ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک ادنا کارکن بھی ان چیزوں کو خاطر میں نہیں لاتا۔ ہمیں پاکستان کو آگے لے کے جانا ہے اور ہمیں اس بحث مباحثوں اور ان فضولیات میں نہیں پڑنا، اور پاکستان کے عوام جو ہے ان کو ہم نے جو ہے ان کے پرابلم سالو کرنے ہیں، پاکستان کے اندر ڈیموکریسی لانی ہے۔ تو اس چیز سے میرا خیال یہ ہے کہ کوئی بھی دوست بات دل نہ ہو کہ ہم جواب نہیں دیتے۔ میرا خیال یہ ہے کہ ہم پر ذمہ داریاں دوسروں سے بہت زیادہ ہیں۔ میں اپنے قائد اور ان کے اہل خانہ کو عمرہ کی مبارکباد دیتا ہوں اور روزہ رسول پر حاضری کی مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی اس عبادت کو قبول فرمائیں اور ان کو زیادہ سے زیادہ یہاں پر
تشریف لانے کے لیے، اور یہاں پر جو ہے یہ ایک ریچارج ہونے کی جگہ ہے. وہاں آپ جب جاتے ہیں تو آپ وہاں سے پوری انرجی جو ہے وہ سٹور کر کے وہاں سے نکلتے ہیں. تو انشاءاللہ تعالی ہماری دعا ہے کہ ہمارے قائد جو ہیں وہ زیادہ سے زیادہ یہاں پر تشریف لائیں اور اپنے جو ہے وہ پاکستان کے لیے جو یہاں وہاں پر بیٹھ کے یہ چیزیں سوچتے ہیں، وہاں سے ان کو غیب سے بھی مدد ملتی ہے.